أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعائے مغفرت، اس دعا کے پڑھنے والوں کو قیامت کے میدان میں نور عنایت ہوگا. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اے ہمارے رب، ہمارے لیے ہمارا نور پورا کر دے اور ہمیں بخش دے، بے شک تو ہر چیز پر خوب قادر ہے.